namaz karniye bakken cahin mutayı da mayıs olamak ki hava. Naçuyu basın sürüp at elirken hulak tabka varız. Açtı tot aflatuni nazariyat varan takan kohan berdiyet. Bu şuz mazırık magan ki kıdmatas mız çumbeyi güzeliş ki yımançı var ya ayme aval sarını kadırı. Yaman nişçe data, yaman nişçe statet, ute hani ava banoy. Yazan public contact muhimman pas bak bak bakar lagi. Vama tawfi. Ghalib ne kaha tha na ki dekhiyo Ghalib mujhe is talakh ka ehsas bhi hai lekin barhal sabr ka ek maqam bhi hai aur hum saath hai tamam ulama tamam mufakkirin ke liye waqt lag jata hai aur koi aisa qadam uthaya jaye jisse phir mazid intishar paida ho तो तमाम तजावीज हजरत ने दी हैं डॉक्टर साहब ने उन पर यकीनन तो सिर्फ गौर किया गया है बल्कि यकीनन शर्मिंदे ताबीर होंगे यहाँ एक अहम शख्सियत तशकी हमारे सिख मोहम्मद शब्बीर उम्मी साहब आपसे भी दरख्वास्त है कि اسی کرنا امی خاطر تاکہ کردار سو عملی انجام دمو تکیز یم ساتن اس ونو یہ سچو مازالا بات کار جب چیز زانان کے جنس اسو پور حل چھو تک تکیز یہ بچہ ہے کنو جمع اکر شیئر نفر اگر ایسے دہن دہن نفر ہوں تو آگ گروپ پر حکو بنے یہ چھو میں تجویز کے دہن دہن نفر ہوں تو آگ گروپ بناو تمام دہن دہن نفر مزن تھاو تمام دمو اس ذمہ داری کی یت مسئلہ پر تن سچ تے تری دن پتن چھ رپورٹ پیش کر مسی تا مجلس علماء دے دے کہ نہ دا کہ جے اچھو مسئلہ ور کیسے ہو گیا تے کبھی ایسے مفتی رحمتہ اللہ قاسمی صاحب مفتی صاحب کہ یہ اک گزارش کہ اک حل جسم پی ایم آسی یہ جسم حل کری من مسائل یہ مجلس کیسے ختم اس کا سوپت دائی رہتی ہے تیرے رہت گیس بیا آکھ اس ملن مگر اگر اس علماء ہنوں اکرام تھا جسم اس میں عرض کو اس تھا احترام ہر ایک سن کہ کیسے علم سن سیرت ہے چھی ہے کہ سو یہ ساتھ عوام استگیشن محمد یاسین صاحب قاسمی اگر آپ تبرکن کو چاہ رہے ہیں علماء کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اکوئی چیز یا پھر ایسا بسم اللہ الرحمن الرحیم کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون اک کت چھ بہ ونی اک منٹ لگ یا زو منٹ لگ بس معذرت منگان تبلیغ چھ نی وتواسو بالحق وتواسو بالصبر اور اس میں الحمدللہ رابطہ مساجد نبی اولادی ازواجی آمین آمین کما صلیت وسلم تا وہ مجلس قائم کی اپنے اپنے علاقے کی حالات بیان کریں وہاں رسول کریم اما بعد تیرے وجود پہ جب یہ ان سے پوچھ لیجیے فائل ایک بات میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے وقتی ناشنل اسلام کو بدنام کیا گیا ان کی تذلیل ہوئی سے 80% لوگ ہیں جو میری ہی بات کو مانتے رسول کریم یہ نشست جو ہوئی بے حد اہم ہے اور کیونکہ اس میں کچھ ایسے موضوعات پہ بحث ہوئی جس کا تعلق براہ راست ہماری سماج سے ہے اور اس میں جو قرارداد مرتب ہوئی جس کو مرتب کرنے والے میرے عزیز ولی شمس صاحب ہیں سیکرٹری تو انہوں نے مدلل طریقے سے اس کو تحریر کیا ہے اور اس میں جو پہلی قرارداد یہ ہے کہ متحدہ مجلس علماء جموں کشمیر اور مسلم فیصلہ بورڈ جموں کشمیر کا یہ مشترکہ اجلاس وطن عزیز کے موجودہ دینی معاشرتی حالات جن کی وجہ سے پورا معاشرہ رب زوال ہو رہا ہے پر شدید فکر تشویش کا اظہار کرتا ہے علماء اور دانشوروں کا یہ مؤخر اجلاس بعض نام نہاد علماء اور خطیبوں کی جانب سے مقدس ممبر محراب اور سوشل میڈیا کا غلط استعمال کر کے کشمیر میں فروعی مسائل و معاملات کو ابھارنے اور مسئلے کی منافرت کو ہوا دے کر صدیوں کے ملی اتحاد کو
زخ پہنچانے کی کوششوں کی مذمت کرتے ہوئے تمام مسالک اور مکاتب فکر کے ذمہ دار علماء، خطباء اور ائمہ سے اپیل کرتا ہے کہ وہ ان عناصر کی منفی سرگرمیوں پہ نظر گزر رکھیں اور وحدت کلمہ کی بنیاد پر ممبر محراب اور سوشل میڈیا کے ذریعے دین اسلام کی بنیادی اور اخلاقی تعلیمات کو اجاگر کر کے دین حنیف کی آبیاری کریں، اتحاد اتفاق کی مشعل کو ہر قیمت پہ قائم دائم رکھیں۔ یہ اطلاعات حد درجہ قابل توجہ ہے کہ حکومت وقف کے نام پہ کشمیر میں زبردستی مستند دینی مراکز اور اداروں کو اپنے کنٹرول میں لینا چاہتی ہیں، چونکہ چنانچہ حالیہ ایام میں کئی مساجد اور آستانوں پہ کو اپنے تحویل میں لیا گیا اور اس وقت مسجد کے مجلس کے سرد جناب مولانا رحمت اللہ صاحب قاسمی کو طلب کر کے ان کے خلاف کاروائی کرنے کی کوشش کی، اور حکومت کی اس کاروائی کے ہم کو ناپسند کرتے ہیں، اور یہ مطالبہ ہے کہ اس طرح کے ہتھکنڈوں کو سے باز رہا جائے۔ یہ اجلاس کشمیر جیسے اولیائی کرام کی سرزمین پہ بڑھتے ہوئے سماجی معاشرتی بیراروی منشیات کے بے تحاشا پھیلاؤ اور اس کے انسداد کے لیے کوششوں کی سراہنا کرتے ہوئے اس ہلاکت خیز اور انسانیت کش کاروبار جس کی وجہ سے ہمارا معاشرہ تباہ و برباد ہو رہا ہے، میں ملوث افراد کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ دہراتی ہے۔ یہ اجلاس متحدہ علماء کے بانی سرپرست جناب میروائز کشمیر ڈاکٹر مولوی محمد عمر فاروق کی گزشتہ 4 سال سے نظربندی اور دیگر مبلغین اور محبوسین کی رہائی کا مطالبہ کرتے ہوئے یہ بھی مطالبہ کر رہے ہیں کہ میروائز کشمیر سمیت تمام قیدیوں کی رہائی کو یقینی بنایا جائے اور انہیں عوام کے تئیں اپنی دینی ملی منصبی ذمہ داریوں کو انجام دینے کی اجازت دی جائے۔ جن مسائل کا مجموعی طور پہ کشمیری سماج کو سامنا ہے، ان کی اصلاح اور بہتری کے لیے اپنا مثبت کردار ادا کر سکیں تاکہ وہ اس کا مثبت کردار ادا کر سکیں۔ یہ اجلاس بید خلقوں کی جانب سے اولڈ ایج ہوم قائم کرنے کی کوششوں پہ حد درجہ بے چینی اور اضطراب کا اظہار کرتے ہوئے اس ضمن میں مسائل کے حل اور یکسوئی کے لیے علماء کرام، دینی ملی اداروں کے سربراہان، سول سوسائٹی کے ارکان اور باشعور عوام سے درد مندانہ اپیل کرتا ہے کہ کشمیری سماج کو ان تمام بحرانوں سے نکالنے کے لیے انفرادی اور اجتماعی سطح پہ اپنا دینی ملی فریضہ پوری قوت کے ساتھ انجام دینے کی اجازت دی جائے تاکہ ہم موجودہ اور آنے والے نسلوں کا مستقبل محفوظ کر سکیں۔ یہ اجلاس کل ہند مسلم فیصلہ بورڈ کے سابق صدر جناب مولانا سید رابعہ حسن ندوی اور بورڈ کے سابق سیکرٹری اور معروف قانون دان جناب ایڈوکیٹ ظفر یاب جیلانی کی وفات پہ انہیں زبردست خراج عقیدت ادا کرتے ہوئے مرحومین کے لواحقین اور بورڈ کے معزز اراکین کے ساتھ دلی تعزیت اور ہمدردی کا اظہار کرتا ہے۔ اگر آپ کو کوئی سوال پوچھنا ہے تو میں ڈاکٹر سمیر سے، وہ اس خط کا جواب ہمارے پاس نہیں پہنچا ہے اور ہم یقین کے ساتھ، ہمیں یقین ہے کہ گورنر صاحب وہ خط دوبارہ دیکھیں گے اور اگر ضرورت پڑی تو پھر سے ہم گورنمنٹ کو لکھیں گے کہ میروائز کشمیر کو فوری رہا کیا جائے اور جامعہ مسجد کے تقدس کے ساتھ کشمیر کے لاکھوں عوام کے دل عقیدت وابستہ ہے، دل جڑے ہوئے ہیں اس کے ساتھ، لہٰذا اس کا تقدس ہم ہر قیمت پہ برقرار رکھیں گے۔
اگر جامعہ مسجد کا کنٹرول وقف بورڈ جو اس وقت گورنمنٹ کا ادارہ ہے وہ اپنے کنٹرول میں لیتی ہے تو اس کے بعد کیا کچھ کوشش ہے اور اس کا ریئیکشن کیا ہوگا متحدہ مجلس علماء کی جانب سے؟ یہ ان کو پتہ ہے, متحد مجلس علماء کی طرف سے تو خاموشی ہوگی, لیکن یقینی طور پہ ہم تو صرف خاموش احتجاج کریں گے. عوام اس کے لیے کون سی کاروائی کریں گے یہ اس ہمیں پتہ نہیں ہے, کیونکہ ہم بڑی مشکل سے یہاں امن قانون کی صورتحال دیکھ رہے ہیں. ہم نہیں چاہتے ہیں کہ امن قانون کی صورتحال پھر سے خراب ہو.